कसूरी साहब, मैं इसी से ही आपकी रहनुमाई लेना चाहूँगा कि जब हसीना वाजिद जो हैं वो फ़रार हो चुकी हैं बांग्लादेश से और इस्तीफ़ा भी दे चुकी हैं और इंडिया में जा चुकी हैं, तो एक आम तासर है कि शायद बांग्लादेश इंडियन तसल्लुत से निकल रहा है। तो आप क्या समझते हैं कि ये सारा जो सिनेरियो बना है, हसीना वाजिद का वहाँ से जाना, इंडियन तसल्लुत से निकलना, खित्ते पर इसके असरात क्या मुरतब हो सकते हैं? देखिए, पहली बात तो मैंने आपको तारीख़ी तौर पे ये बताया था कि बंगाल के जो मुसलमान हैं वो शायद हमसे बेहतर मुसलमान थे। ये हमारी बड़ी गलतियां हैं जो हमने की थी, लेकिन आज वो मौका नहीं है। और लेकिन बड़े वो नेशनलिस्ट हैं और अपनी ज़बान से और अपने तमद्दुन से वो बहुत प्यार करते हैं। और जब उर्दू की जो आपको याद है एजिटेशन भी शुरू में हुई थी, तो एक ख़ास किस्म की उनकी सोच है और बहुत पक्के किस्म के मुसलमान हैं। और मैं ये समझता हूँ कि जो मजहबी तबका है वो तो इतनी नफ़रत इनके साथ करता था कि जितनी आप कहें वो कम होगी। पाकिस्तान में ये ऐसे कभी नहीं हुआ कि कोई सियासी जमात जो मैं पहले करता था वो मजहबी हो या सियासी हो, इस शिद्दत से दूसरों से नफ़रत करे, क्योंकि यहाँ किसी ने कोशिश नहीं की कि जड़ से उखाड़ फेंकने की। लेकिन ये ठीक है कि एंटी इंडिया सेंटिमेंट बड़ा प्रोनाउंस्ड है। अब नहीं, ये 100 साल से ज़्यादा पहले हिंदू साहूकार का एलिमेंट था। हिंदू वहाँ का तो जो अनलाइक पंजाब के तो जो ज़मींदार थे वो मुसलमान थे, बंगाल के जो ज़मींदार थे वो हिंदू थे और साहूकार भी हिंदू थे, और मुसलमान गरीब थे और बैकवर्ड थे। और यही वजह है कि उन्होंने शुरू में अलहदगी डिवीज़न ऑफ बंगाल में नज़र आपको आई थी। ये तो कोई डाउट ही नहीं कि जो एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर है इससे नफ़रत होगी, और जो जिसका आप तमाम मज़ाहिरे देख रहे हैं, इसका नतीजा क्या निकलेगा अगर हम इंटेलिजेंटली बिहेव करें पाकिस्तान में, कोई ज़रूरत से ज़्यादा हम एक्टिविटी अपनी ना दिखाएं, क्योंकि उससे कुछ गलत तासुर भी पैदा हो सकता है। तो मेरा ये ख्याल है कि कोई डाउट ही नहीं कि जिस सेंटिमेंट को दबाया गया था वो उभरेगा। उसमें ज़रूर एक एलिमेंट ऐसा आएगा जो पाकिस्तान के साथ दोस्ती चाहेगा। इससे ज़्यादा मैं अभी कहना नहीं चाहूँगा, क्योंकि बड़ी हिस्ट्री है हम दोनों के दरमियान, 71 की वॉर भी है। लेकिन हिंदुस्तान ने जिस हिसाब की इजारादारी कि उनके सारे कॉमर्स और बिज़नेस में ऐसे लग रहा था कि हिंदुस्तान की इजारादारी है। और मैं ये समझता हूँ कि एक और फैक्टर बड़ा इम्पोर्टेंट है जिसको भूलना नहीं चाहिए। अभी शेख हसीना वाजिद जो थी वो गई थी चाइना, और उन्होंने बहुत उम्मीदें बांधी हुई थी चाइना से, लेकिन उनकी उम्मीदें बर ना आईं। उसकी ख़ास वजह थी कि वहाँ एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बन रहा था, मेरा ख्याल है तीस्ता रिवर के ऊपर बन रहा था, और वो चीन चाहता था उस प्रोजेक्ट को बनाना, और चीन ने ख्वाहिश का इजहार भी किया था। लेकिन लग ये रहा है कि हमें तो अंदाज़ा नहीं था, लेकिन शेख हसीना वाजिद को था कि हिंदुस्तान के कितने लोग उनसे नाराज़ हैं बांग्लादेश के। तो उनके ज़हन में ये होगा कि हिंदुस्तान को खुश करने के लिए उन्होंने चीन को नाराज़ किया, जो पिछले 6 साल वो अवॉइड करती रहीं, और उन्होंने प्रोजेक्ट दे दिया इंडिया को। तो उसमें भी वो इसीलिए फेल हुई, ये जो बैलेंस कायम रखना चाह रही थी कि उनको अंदाज़ा होगा कि उन्होंने जो जुल्म किया उनके ख़िलाफ़ कितनी नफ़रत है। फिर जब आखिर में उन्होंने उनको रज़ाकार का लफ्ज़ इस्तेमाल किया और वो समझती थी बड़ा उन्होंने कमाल कर दिया है, उनको प्रो पाकिस्तान कह दिया है, लेकिन वो भी उनके गले पड़ गई, वो भी नारे उल्टे उनके खिलाफ लग गए। अच्छा कसूरी साहब, दो बातें मैं और चाहता हूं, उसमें वो बात मुज़मिर ज़रूर है। दो बातें मैं और चाहता हूं। एक तो एक बड़ा रिडिकुलस वहां पे प्रोपेगेंडा इंडिया में शुरू हो गया है बीजिंग पे, और हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज को रिस्पांसिबल करार दिया जा रहा है। एंड सेकेंडली उसको बड़ा रास्ता सेफ पैसेज दिया, तो वो उनकी एस्टेब्लिशमेंट की कोई सॉफ्ट कॉर्नर तो था ही, वही उनकी सरकार को प्रॉप अप करके बैठे हुए थे। तो क्या ये मुतालबा भी आएगा कि इन्हें वापस लाया जाए और इनको जो है जो हज़ारों लोग मारे गए इनके हुक्म से, इन दो बातों पर बीजिंग और पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट के साथ जोड़ना क्या ये रिडिकुलस नहीं है? एंड सेकेंडली क्या उनको वापस लाने की कोशिश होगी? बीजिंग का मुझे तो नहीं पता था, लेकिन आपने अब ऐड कर दिया, मैंने वो नहीं, क्योंकि मेरे सामने टीवी तो अभी नहीं है, तो मुझे नहीं पता क्या है। बीजिंग पे वो हमला कर रहे हैं, और ISI तो कोई नई बात नहीं है, उनका मीडिया ISI की तो बड़ी देर से वो अटैक किए जा रहे हैं, वो अभी नई बात नहीं है। ये तो मैं, क्योंकि मेरा बंगालियों से रब्ता था, मैं उनको लंदन में भी मिलता था, मेरे जो दोस्त थे पाकिस्तान, मैंने उनके साथ काम किया जब मैं फॉरेन मिनिस्टर था।
تو وہ تو یہ بات بالکل کلیئر ہے کہ وہ سمجھتی ہیں، حالانکہ مجھے نہیں پتہ اس میں کیا ایسائی کا رول ہو سکتا ہے، میرے علم میں تو نہیں ہے، اور یہ ایسے ہی انہوں نے دماغ سے چھوڑی ہے اپنی، لیکن کم سے کم شیخ حسینہ واجد جو بھی سمجھتی ہوں، انڈیا نے تو اس کو موقع کو مناسب سمجھا، لیکن یہ ان کے انڈیا کا کام نہیں آئے گا، کیونکہ وہ آئی ایس آئی کو بلیم کریں، جس کو مرضی کریں، غصہ تو ہندوستان کے خلاف ہے۔ آپ سیف پیسج کی جو آپ بات کر رہے ہیں، مجھے نہیں پتہ لیٹسٹ کیا ہے، سنا تھا کہ ان کو انڈیا سے وہ کہیں اور چلی گئی ہیں، اور سیف پیسج جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں شاید وہ اشارہ ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ اتنی آسانی سے وہ آ سکیں گی، کیونکہ آرمی کے جو چیف نے ابھی اعلان کیا تھا کو گھنٹہ ڈیڑھ پہلے، اس میں کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں انہوں نے کہا تھا عوامی لیگ کو انکلوڈ نہیں کیا جائے گا۔ تو اس سے فوج کو بھی کہ ایک جو ذہنی ساخت ہے وہ نظر آ رہی تھی کہ فوج نہیں چاہے گی کہ عوام کا غصہ جو ہے وہ فوج کی طرف ڈائریکٹڈ ہو۔ ابھی آپ میں سے ایک صاحب فرما رہے تھے کہ جی وہ ان کی جو اسٹوڈنٹس کا ریولوشنری کاؤنسل ہے اس نے بھی کوئی سخت قسم کے بیانات دیے ہیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ سر دست وہ واپس آ سکیں گی اس وقت۔ اچھا، آپ سمجھتے ہیں کہ جو اثر ہے مالدیپ میں، دیگر خطے کے ممالک میں، کہ انڈیا از لوزنگ اٹس انفلوئنس یہاں پہ چائنا اور پاکستان، یہ کہا جاتا ہے، ڈو یو ایگری، ڈو یو بائی دس تھیوری کہ بھئی یہاں ڈپلومیٹیکلی شکست ہو رہی ہے انڈیا کو؟ جی کہا یہ جا رہا ہے انڈیا کے بارے میں کہ وہ زیادہ انٹرسٹ اس لیے دکھا رہا ہے ساؤتھ چائنا سی میں، اور وہ کوارڈ کا بھی ممبر اس لیے بن رہا ہے کہ اس کو نظر آ رہا ہے کہ انڈین اوشن ریجن میں اس کو بیک فٹ پہ چائنا نے کر دیا۔ پاکستان سے تعلقات اچھے تو تھے ہی تھے، اور میں نے آپ کو ذکر کیا تھا کہ ابھی جو وزٹ تھی بنگلہ دیش کی پرائم منسٹر کی، چائنا میں ان کو زیادہ پذیرائی نہیں دی گئی، اور اس کی وجوہات میں نے بیان کر دی ہیں، میں ریپیٹ نہیں کرنا چاہ رہا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ چائنا کی جو بیجنگ میں گورنمنٹ تھی وہ اس نتیجے پہنچ گئی تھی کہ ہندوستان پہ بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ ہیں، اور یہ اگر کچھ چائنا سے تعلقات بہتر کرنا بھی چاہ رہی ہیں تو ہندوستان کا ایک قسم کا ویٹو ہے، جیسے میں نے آپ کو اس پروجیکٹ کے بارے میں آپ کو کہا تھا۔ اب جہاں تک آپ نے مالدیپ کی بات کی، مالدیپ میں بھی ہندوستان کے خلاف اچھی خاصی نفرت ہے، اور ایک جو نعرہ مارا گیا تھا انڈیا آؤٹ، دیکھیں ہندوستان میں کوئی خاص وجہ ہوگی مجھے نہیں پتا کہ سری لنکا میں بھی جب انہوں نے اپنی فوج بھیجی تھی تو راجیو گاندھی صاحب کا جو قتل ہے وہ بھی ایک سری لنکن نے ہی کیا تھا، اور وہ بھی سینالیز نے نہیں کیا بلکہ وہ تمل کسی نے کیا تھا۔ تو میرا کہنا یہ ہے کہ سارے ایریاز میں اب آپ اور تو اور چھوڑیں، سوائے بھوٹان کو چھوڑ دیں جو بیچارہ افیکٹولی سراؤنڈڈ ہے، نیپال میں بھی بڑی ان کی رف ٹریٹمنٹ ہوئی ہے انڈینز کی طرف سے۔ کتنا بڑا ملک ہے، اس کا دل بڑا ہونا چاہیے، لیکن ایسا لگتا نہیں ہے کہ ہے۔ نیپال کا انہوں نے ایک زمانے میں بارڈر بند کر دیا تھا کیونکہ وہ بیجنگ سے چائنا سے تعلقات بہتر کرنا چاہ رہے تھے۔ اچھا، میں تھوڑا سا ایران پہ آنا چاہتا ہوں، آج خبر تو پہلے جی میاں صاحب آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں، آپ پوچھیں سوال میاں صاحب۔ جی قصوری صاحب ہم نے یہاں پر عوامی غم و غصے کی بات کی ہے کہ عوام کا غصہ جو ہے وہ سب کچھ بہا لے جاتا ہے، تو جو کچھ بنگلہ دیش میں ہوا وہ ایک کوٹا سسٹم پہ بات شروع ہوئی تھی، اور جو اسٹوڈنٹ موومنٹ تھی وہ یہاں تک پہنچ گئی کہ وہاں کی وزیر اعظم جو ہے وہ فرار ہونے پر جو ہے مجبور ہو گئی۔ تو کیا اس سے سبق سیکھنا چاہیے سیاستدانوں کو؟ ہمارے ملک میں بھی جو ہمارے سیاستدان ہیں ان کو بھی سبق سیکھنا چاہیے کہ عوام کو جو ہے وہ آسانیاں پیدا کریں، عوام کے مسائل کو حل کریں تاکہ کوئی غم و غصہ اس طرح کا نہ بڑھے۔ بالکل جی، تو ساری دنیا میں اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے، لیکن ایک فرق ہے ہمارے پولیٹیشنز کا اور بنگلہ دیش کی وزیر اعظم کا۔ ہمارے ہاں ایسے مواقع آئے ہیں جب مسلم لیگ اتاب میں رہی ہے، جب پیپلز پارٹی اتاب میں رہی ہے، جب پی ٹی آئی اتاب میں رہی ہے، لیکن یہاں ایسے نہیں ہوا کہ ان کا نام و نشان مٹا دیا جائے۔ یہ غصہ جو آپ غصے ذکر کر رہے ہیں وہ اکنامک حالات ہیں آج کل۔ اب اس میں یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ عام طور پر یہ
سمجھا جا رہا ہے کہ اگر عمران خان صاحب کی حکومت ہو، نواز شریف صاحب کی ہو یا زرداری صاحب کی ہو، تو ان حالات میں یہ تو ٹھیک ہے جو بڑے ہارڈ لائنرز ہوتے ہیں سپورٹرز، وہ اپنے لیڈر کی اچھی برائی کوئی دیکھتے نہیں، اس کے پیچھے اندھی سپورٹ کرتے ہیں، لیکن جو عام پبلک نکلتی ہے ان کو یہ اندازہ تو ہے کہ دوسری پارٹی آ کے کوئی حیرت انگیز تبدیلی بہتری کی طرف نہیں لائے گی۔ میرا خیال ہے کہ یہ فیکٹر ضرور ہے، لیکن جب ظلم کیا جاتا ہے نا کسی پہ تو پھر لوگ اچھا برا نہیں دیکھتے۔ کسی نے ابھی آپ ہی نے سوال پوچھا تھا کہ جی جی ڈی پی گروتھ ٹھیک تھی، ان کے جی وہ ڈالرز ریٹس بڑھ رہے تھے اور ڈالر کے ان کی جو ریزروز بڑھ رہے تھے، لیکن جب نوعیت دشمنی کی حد تک پہنچ جائے، میں ذکر نہیں کرنا چاہتا، پاکستان ایک دور میں اس سے گزرا ہے تو اس کے نتیجے اچھے نہیں نکلے تھے، خدا نہ خیر اتنا تو نہیں، لیکن ایک ایسا دور ہے، میں تو خود اسے جیل میں تھا تو مجھے یاد ہے اچھی طرح سے، اس کے نتائج بھگتنے پڑتے ہیں اگر اتنا ظلم کیا جائے۔ اور انہوں نے واقعی اتنا ظلم کیا کہ نیشنل پارٹی بھی ختم کر دی، جماعت اسلامی بھی ختم کر دی، نیشنل پارٹی بی این پی ختم کی، جماعت اسلامی ختم کی، لیفٹ کی پارٹیز ختم کر دی۔ وہ تو اپنی وہ اکیلے ہی اپنی حکمرانی چاہ